اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं लियाकत अली खान और आप हमारा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। चूँकि इन्फॉर्मेटिव्स टीवी पे हम इमाम महदी के ज़हूर की जो है वो सीरियल लेके चल रहे हैं, तो इसके साथ साथ दज्जाल का जिक्र करना भी बहुत ज़रूरी है। और इस वक्त चूँकि दज्जाली फितना अरूज पे है, पूरी दुनिया में कुफर ताकत के साथ मुसलमानों को कुचलने की कोशिश कर रहा है और उसके पीछे जदीद तरीन टेक्नोलॉजी को भी इस्तेमाल किया जा रहा है, जो दजल और फरेब की इंतहा की टेक्नोलॉजी है। और यकीनन ये तमाम के तमाम, अगर हम कहें कि दज्जाल की ही टेक्नोलॉजी है और उसके पीछे शयातीन उसकी मदद कर रहे हैं, तो बेजाना होगा। चूंकि दज्जाल का फितना सबसे बड़ा फितना है, जिसके बारे में अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत सारी अहादीस में हमारे मुसलमान भाइयों को ना सिर्फ आगाह किया बल्कि खौफजदा भी किया, इसकी हसासियत को और उसके शर से बचने के लिए तदाबीर का भी हमें बयान फरमाया। अब चूंकि अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस का मफहूम है कि हर एक नबी ने दज्जाल के फितने से, हज़रत नूह अलैहिस्सलाम से लेकर हर नबी ने दज्जाल के फितने के बारे में आगाह किया। अब दज्जाल लईन हम कह सकते हैं, चूंकि सबसे बड़ा फितना है तो इसका शर भी उतना ही है। तो हमने सोचा कि इस चैनल के ऊपर भी हम एक सीरियल को लेकर चलते हैं जो कि सिर्फ दज्जाल से मुतल्लिक हो। इमाम महदी की सीरियल इंशाल्लाह हमारी इन्फॉर्मेटिव्स टीवी पे मौजूद रहेगी। अब चूंकि दज्जाल के बारे में बहुत सारी अहादीस मौजूद हैं, दज्जाल इंतहा दज्जल से निकला है, चूंकि झूठ और फरेब का नाम है, तो इसका मतलब है कि वो अपने हक और बातिल को इस तरीका से एक दूसरे में गलत मदद कर देगा कि इंसान को हक ढूंढना बहुत मुश्किल हो जाएगा। यानी कि झूठ इतना आम हो जाएगा, दज्जल इतना आम हो जाएगा कि एक सच्चा इंसान सच्चाई की तलाश करते करते थक जाएगा। चूंकि दज्जाल में ये सारे ऐप मौजूद होंगे, झूठ को फैलाना, हक और बातिल को आपस में गड़बड़ कर देना, मलमासाजी कर देना, इसी वजह से उसका नाम दज्जाल रखा गया है। यानी बहुत ज्यादा झूठ बोलने वाला और बहुत ज्यादा फरेब देने वाला। अब अहादीस में उसके कुछ शक्ल शुबहात के बारे में बयान किया गया है और उसके फिजिकल स्ट्रक्चर के बारे में बयान किया गया है। आज की इस वीडियो में हम थोड़ा सा उसके बारे में बयान करते हैं कि वो कैसा होगा। लेकिन वो असली जो दज्जाल है, जो दज्जाल अकबर है, जिसने खुद निकलना है बाहर, हम उसकी शक्ल शुबहात बता रहे हैं। उससे पहले जो झूठे फितना फैलाने वाले दज्जाल आएंगे 30 जो हदीस में है, उनका इसके साथ कोई तल्लुक नहीं है। हम सिर्फ जो बयान कर रहे हैं, जिसने खुदाई दावा करना है, उस दज्जाल की शक्ल शुबहात का जिक्र कर रहे हैं। दज्जाल मोटा और बड़े डोल वाला होगा, यानी कि भारी जिस्म वाला होगा, थोड़ा सा जवान होगा, शक्ल सूरत से शरीफ और खूबसूरत लगेगा, यहूदी नस्ल से होगा जाहिर है। उसका रंग गंदमी और साफ होगा, कद भी इतना बड़ा नहीं होगा, ठगना होगा, और उसका सर सांप की तरह से होगा, यानी कि चौड़ा सर नहीं होगा बल्कि आगे से पीछे गुलाई वाला होगा, लंबूतरा सर जिसको हम कहते हैं, और ऊपर से ऐसे करके। उसके सर के बाल घुंघराले होंगे और मतलब घने बाल होंगे, मोटे और सख्त होंगे जैसे दरख्तों की शाखें हों। जैसे हम कह सकते हैं कि अफ्रीकन लोगों के मोटे बाल होते हैं, घुंघराले। लेकिन ये चूंकि गंदमी रंग का होगा, ना ज्यादा सफेद रंग होगा ना ही स्या रंग होगा, गंदमी रंग जैसे हमारे एशियन लोगों के होते हैं। और धड़ इतना भी ना होगा, यानी कि गर्दन के दरमियान खला बहुत कम होगा, सर और धड़ के दरमियान गर्दन का, कि उसकी गुद्दी ही नहीं होगी। उसकी टांगें टेढ़ी यानी कोसैन की तरह होंगी और उसकी पेशानी पर काफिरे लिखा होगा। आंख की जगह स्पॉट होगा, आंख सब्ज और कंचे की तरह
یعنی جیسے وہ بینٹا ہوتا ہے، چمکدار ہوگی، بائیں آنکھ سے کانا ہوگا جو کہ دیکھنے میں بد شکل لگے گی، بالکل واضح رہتی ہے اس کی آنکھ بائیں والی جو ہے ولچر آئی کی طرح سے ہوں گی، آنکھ پر سخت قسم کا ناخنا ہوگا، یعنی کہ موٹی ابھار ہوگا دوسری آنکھ پہ اوپر جیسے پھوڑا بنا ہوتا ہے، یعنی کہ اس کی جو دہنی آنکھ ہے وہ پھلی ہوئی انگور کی طرح ہوگی اور کھڑی ہوگی، اس کی دونوں کلائیوں کے پر بال بہت زیادہ ہوں گے اور انگلیاں اس کی چھوٹی ہوں گی۔ یہ ذکر جو ہے حدیث میں بیان کیا گیا، جس کو میں تھوڑا سا مختصر کر کے آپ کے سامنے بیان کر رہا ہوں۔ اب کیونکہ دجال کا ذکر قیامت کی بڑی نشانیوں میں سے ہے، حضرت امام مہدی علیہ السلام جب فتنوں کو ختم کر رہے ہوں گے اور انصاف کو قائم کریں گے، جنگوں سے فارغ ہوں گے، پوری دنیا میں عدل و انصاف قائم کریں گے، تو اس کے بعد دجال ہے وہ شدت کے ساتھ نکلے گا، کیونکہ اس کا سارا پلان جو اس وقت چل رہا ہے، جو اس وقت پوری دنیا میں ناانصافی کا، ظلم و جبر کا چل رہا ہے، یہ سارا کا سارا امام مہدی نے ڈسٹرب کرنا ہے، تو پھر امام مہدی کے مقابلے میں غصے سے وہ نکلے گا، لیکن جب وہ نکلے گا تو پھر اللہ تعالیٰ حضرت امام مہدی کی سپورٹ کے لیے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو آسمان سے نازل فرمائیں گے۔ دجال کے بیان کی اہمیت اتنی ہی ہے جتنی کہ حضرت امام مہدی کے ظہور کی بھی ہے، کیونکہ یہ فتنوں میں سب سے بڑا فتنہ ہے۔ اس بات کا اندازہ آپ یوں ہی لگا سکتے ہیں کہ مسلمانوں کے گھروں میں مائیں جہاں اپنے بچوں کو دیگر اسلامی عقائد اور بنیادی تعلیمات سے آگاہ کرتی ہیں، انہیں وہاں سے دجال کا ذکر بھی کریں۔ جب آپ چھوٹے ہوتے ہیں آپ کو بھی سنا ہوگا کہ ہمیں ماں ڈرانے کے لیے کہتی تھی دجال آ رہا ہے، کانا دجال آ رہا ہے، عمر کے لوگوں کو اس چیز کا یاد ہوگا، خوف دلاتی تھی۔ تو اب تو یہ تہذیب کے اندر بہت زیادہ آگے بڑھ چکا ہے، اب چونکہ جاہلی تہذیب ہے، اس میں آج کی ماؤں نے یہ ذمہ داری نبھانا چھوڑ دی ہے، اب ہمارے پر ٹیکنالوجی آ گئی ہے۔ نہیں، یہ خروج دجال کی نشانی میں سے بھی ایک نشانی ہے کہ اس وقت لوگ دجال کا ذکر بھول جائیں گے۔ پہلے لوگ ڈراتے تھے، لیکن اب لوگوں کو دنیا میں عیش و عشرت کا سامان اتنا مل گیا کہ اب اسلامی چیزوں کی ضرورت ہی نہیں رہی، اسی لیے اب دجال کا ذکر تقریباً ختم ہو چکا ہے۔ اگر آپ فتنہ دجال سے خود کو اور اپنے گھر والوں کو بچانے کا ارادہ رکھتے ہیں، اس بات کی اشد ضرورت ہے کہ اپنے گھروں میں دجال کا ذکر عام کریں اور اس کے فتنے کو لوگوں تک پہنچائیں، اور اپنے بچوں کو خاص طور پہ تربیت میں بچپن سے ہی دجال کے فتنے کی آگاہی دیں اور اس کی ہولناکی کا ذکر کریں، کیونکہ اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے خود دجال کے فتنے سے پناہ مانگی۔ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کے سامنے آپ نے اس فتنے کا ذکر فرماتے تو صحابہ کرام کے چہروں پر خوف کے اثرات نمایاں ہو جاتے۔ فتنہ دجال میں وہ کون سی چیز ہے جس نے صحابہ کو سب سے زیادہ ڈرایا؟ خوفناک جنگ یا موت کا خوف؟ یہ تو نہیں ختم کرتا تھا صحابہ کرام کو، ان چیزوں سے صحابہ کو ڈرنے والے تو تھے ہی نہیں، وہ تو ہر وقت اپنی جان شہادت کے لیے تیار رکھتے تھے۔ لیکن ڈر کیا تھا؟ فریب کا، دجل کا، دھوکے کا۔ اور دجل اور فریب اتنا خطرناک ہوگا کہ کسی کو صورت حال سمجھ نہیں آئے گی، گمراہ کرنے والے قائدین کی بہتات ہوگی، پھر پروپیگنڈے کا یہ عالم ہوگا کہ لمحوں میں سچ کو جھوٹ اور جھوٹ کو سچ بنا کر دنیا کے کونے کونے میں پہنچا دیا جائے گا، جیسے آج ہمارے پاس ٹیکنالوجی موجود ہے، سوشل میڈیا جو دجل اور فریب کا سب سے خطرناک ہتھیار ہے۔ انسانیت کے دشمنوں کو نجات دہندہ اور ہمدردوں کو دہشت گرد ثابت کرنا اس کے لیے ایک چھوٹی سی بات ہوگی، اور آج سوشل میڈیا کے ذریعے سے یہ سب کچھ ہو رہا ہے۔ اسی لیے اس کی ہیبت ناکی کے بارے میں بیان کرنا بہت ضروری ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اس کی تاکید فرمائی۔ بار بار تم سے اس لیے بیان کرتا ہوں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک حدیث کا مفہوم ہے کہ میں بار بار تم سے اس لیے بیان کرتا ہوں کہ تم اس کو بھول نہ جاؤ، اس کو سمجھو، اس میں غور کرو اور اس کو دوسروں تک پہنچاؤ۔ تو ہمارا بھی یہ حق ہے کہ ہم اس پہ غور کریں، اس کو سمجھیں اور جن لوگوں کو اس کا شعور نہیں ہے اس تک پہنچائیں۔ اللہ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں حق بات تو آپ تک صحیح طریقے سے پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہر قسم کے دجل، ہر قسم کے فتنہ سے اور خاص طور پہ فتنہ دجال سے محفوظ فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔